حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے سننے پر حرص کرنا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، قیامت کے دن سب لوگوں سے زیادہ بہرہ مند آپ کی شفاعت سے کون ہوگا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک مجھے یقین تھا کہ اے ابو ہریرہ، تم سے پہلے کوئی یہ بات مجھ سے نہ پوچھے گا، اس وجہ سے کہ میں نے تمہاری حرص حدیث کے دریافت کرنے پر دیکھ لی ہے۔ تو سن لو، سب سے زیادہ بہرہ مند میری شفاعت سے قیامت کے دن وہ شخص ہوگا جو اپنے خالص دل سے یا اپنے خالص جی سے لا الہ الا اللہ کہہ دے۔